تو آخری الفاظ کیا تھے بول مجھے وہ پتے ہیں ناصر حسین بھائی اور عارف بھائی جو ہے وہ ریٹائرڈ زندگی گزار رہے تھے اور عارف حسین جو ہے وہ این ای ڈی یونیورسٹی میں پڑھتے تھے بھائی کہہ رہا تھا ناصر بھائی عارف بھائی کسی سیاسی تنظیم سماجی تنظیم کے کارکن نہ تھے میرے بھتیجے اور بھائی تھے 70 سال کے اور 28 سال کا ایل ای ڈی یونیورسٹی سے فرسٹ کلاس فرسٹ گریجویٹ ڈگری حاصل کرنے والا آر اسے پکڑ کے لے گئے اور ان دن تک تشدد کا نشانہ بنا کر 9 دسمبر کو چڑھاپ پر نہیں آ کر آنکھوں کو پکی بات کر کیا آپ میں دیکھتا ہوں کہ پہلے آپ کو کیا پیٹر کو کیا تو باپ پر کیا گزری ہوگی اور باپ کو پہلے شہید کیا تو بیٹے کو کیا گزری ہوگی ان کے بعد دونوں کو شہید کرتے آپ ان کا سیاست سے خدا کی قسم پارٹی کے لوگ جانتے ہیں پارٹی کے لوگ جانتے ہیں ان کا سیاست سے یا ایم کے ایم سے دور دور کا بھی کوئی واسطہ نہ تھا واسطہ بات اتنا نہیں اور الطاف حسین کے خون تھے شہید
سیال کوٹ کے ڈسٹرکٹ کے نو سو صدر بڑے بے دردی سے شہید کیا. تحریریت والوں نے پریس ریلیز انجن میں جو بھیجی کچھ نہیں ہوا, پڑھ کے سنائی, باقی ہوئے ریک پٹیاں سے لا دی. اے ٹیلیویژن والوں, تمہارے ماں باپ نہیں ہیں کیا؟ تمہارے بیٹے بیٹیاں نہیں ہیں کیا؟ تو تم حق برابر کے لیے اور تعلیم زندہ کا پروگرام کرتے ہو اور ہے, غلط ہے. وہ سکندر
دیجیے، ضرور دیجیے، 100 دفعہ دیجیے، لیکن 24 گھنٹے 48 گھنٹے نان اسٹاپ اسی کی خبر، اور ایم کیو ایم کے ساتھ سامنے ہو جائے اس کی خبر آیا، یہ نا انصافی کرو گے اور چیلنج سنوا لو، ہم تمہارا خاندان چلانے والے مٹ جائیں گے، تباہ ہو جائیں گے، برباد ہو جائیں گے. ایک نام مجھے رات دے تک دے دے،
شہید سلیمانہ قتل پر احتجاجی جلوس نکالے. Tu vas voir.
یہ ساتھیوں میرے ماں بہنوں تمہاری دعا قبول ہوتی ہے. بس دعا یہ کرو کہ بھائی کو موت دے تو شہادت کی موت. Oh!
वो जान देने के लिए तैयार हो।
صرف تین سیر کی پڑتا ہے ان کی اولادوں میں تو آپ اکثر کرن فرما دے اور انہیں ختم کرنے کے منصوبے بنانے والوں کو اپنے غضب کی طاقت میں بنا کر دے یا ان کی اصلاح کر دے ارے ساتھیوں ارے بھائیوں بچوں کو سمجھاؤ وہ بہک رہے ہیں عورتیں شو بازی میں ادھر ادھر جا رہی ہیں انہیں سمجھاؤ لڑکیاں پاگل ہو رہی ہیں انہیں سمجھاؤ اے بچیوں ہمیشہ رہنے والا نہیں ہے خدا کے لیے مستقبل کا سوچو خدا کے لیے سوچو یہ جو طرف تمہیں لے کے جا رہے ہیں وہ راستے اچھے نہیں ہیں وہ راستے اچھے نہیں ہیں اور آپ سے اچھے نہیں ہیں ہاں تم کسی کو پسند کرو چاہے اس طریقے سے آپ دیکھیں گے گھر والے دیکھیں گے تمہاری مدد کریں گے اور نہیں چاہیے میں سفارش کروں گا میں دعا کروں گا میں تمہارے من پسند تو ہیں وہ تمہیں مل جائیں گے لیکن من پسند حاصل کرنے کے لیے دوسرا راستہ اختیار مت کرو دوسرا راستہ اختیار مت کرو میری بیٹیوں میری بیٹیوں نہیں کرو میری بچیوں نہیں کرو بچیوں کی طرح جب جا رہا ہوں اور کہہ دوں تو بچیوں کی طرح اور کہہ دوں رکھتا ہوں خوشحال زندگی چاہتا
کو بتاؤں کہ آج تک پنجاب میں کارکن خاموش رہے, لیکن آج میری بہن ان کا جن کو بے دردی سے شہید کیا گیا ان کے خاطر نہیں پکڑے گئے, اور آج یہ ڈسٹرکٹ سیالکوٹ کے نائب پلس انہیں شہید کیا گیا ان کے پاس نہیں پکڑے گئے, اور یہ دھمکیاں ہیں.
لہو رنگ لائے پاکستان میں آپ پرستوں کا انقلاب آئے اور پاکستان گندے لوگوں سے آپ